سارے شفل اللي تقرير تاخونا بس من الواضح کرو بھائی خونا برے کر رہا ہے پاگل ہی کا اسا سنے دے نہیں یار نہ سنا نہ بھائی نہ یا تھوڑی ہے بھائی پیچھے بھائی چھتے وال بنا حتى كما سون کو جا تھا بنوا تے اندر کتے میں اندیا سے او میں چھوڑ میں والا بیتری ساتھ ایک چا گیا ہوں والے پاتے ہیں ما گیا پتہ تو ساڑی تے صحیح آو گا سا بیٹھو مو کے سارے تو کلا تھا آباد ہے بھالا والا پاگل ہے بھرے سفر کر لے والا تو پارک لے بیٹھو نا یار یہ بھرے سی بس نہیں نا بھرے پہ پانی بھالا والا موبائل کو او بھائی کیا نا تھا بھرے ہے نا سی نا تھا نا بھرے اے اے بھرے سی نہیں بھرے یار میں کئی دوں میں اپ دیکھ ہاں بھائی برابر میں ہاں جی یار یار میں نہیں ادھر خاص لے اور زبان ہے پیا اے دیکھو میری ایک گال سنو خضر خان ہے پیا بھائی ہتھے بخار ہے میرا استاد ہے بھائی اے ابو جھاگ میں تقریر ہے سنا اللہ یہ کر چلی اے ہم لکھ سے یار بڑی ماں تو رہا ہے بھالا میں نے سنا تھا اچھا موبائل میں دکھا رہا ہے ہاں وہ دے یار یار اے با ٹو ڈے یار ہے او با دے یار دے ہو گئے دے میں دیکھانے پر کھلیا تے نہیں پیا کائے نہیں بھائی یار اے اپ میں ٹائم ہو رہا ہے میرے کام نہیں کر رہا شور کرے نہیں نا لگے بھاگ رہا ہوں رات میں کھڑا دیکھا بھرے تے نہیں پیا سیٹ اے کھلیا تے نہیں پیا آن کٹھا دے دا کیا بھائی مسجد پھر ہوں مسجد ہوں اچھا وہ تے اس طرح موبائل دے دے میرا برا نماز تے پاسے توجہ کیت کر قران کو سر نال سینے نال لایا کر تے تے موبائل نہیں تے دنیا تے حیا کی تے کر میں نوجوان جڑی وی بھائی یاسین اور رات پاس تک کھیلتے آوے تے جمعہ تے کھڑیا سے ہن میں سوچنا جے میں کھیلدا دو سا بندے میں نک ڈھا دے اج میں کو وٹی کیتا جوان اچھا ہور یاسین دے فل تے تا پھٹ وجے فوٹ لگ میں کے بھین دتی تے برباد کر دو سا کو بگا موبائل ہے نہیں تو وہ پر موبائل کا ہے